السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ تمام حضرات کو یہ اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ سرزمین پارس پر ایک عظیم الشان جلسہ عام بعنوان اصلاح معاشرہ بتاریخ 11 فروری 2020 بروز منگل بوقت بعد نماز مغرب بمقام ہفتے واری بازار کا میدان پارس تعلقہ بالاپور ضلع اکولہ مہاراشٹر میں منعقد ہو رہا ہے. اس پروگرام کی صدارت فرمائیں گے منبع علم و عرفان حضرت اقدس مولانا مفتی محمد حنیف صاحب قاسمی دامت برکاتہم، صدر جمعیت علماء تحصیل بالاپور و محتمیم جامعہ عربیہ بحر العلوم بالاپور. اور اس پروگرام میں مقرر خصوصی کی حیثیت سے مقرر شعلہ بیان حضرت اقدس مولانا مفتی محمد اظفار مجتبہ صاحب مظاہری دامت برکاتہم، صدر جمعیت علماء ضلع واشم، اور مقرر ذیشان مقرر شعلہ بیان حضرت اقدس مولانا سید وصی اللہ صاحب مظاہری دامت برکاتہم، صدر جمعیت علماء ضلع اکولہ تشریف لا رہے ہیں. نظامت کے فرائض حضرت اقدس مولانا محمد اسماعیل صاحب اشاعتی دامت برکاتہم، صدر جمعیت علماء شہر بالاپور انجام دیں گے. اس پروگرام میں مہمانان خصوصی کی حیثیت سے حضرت اقدس مولانا برکت اللہ صاحب ندوی دامت برکاتہم، محتمیم جامعہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پارس، حضرت مولانا مفتی محمد اطہر سعید صاحب قاسمی محتمیم دارالعلوم حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ پارس، حضرت مولانا مفتی محمد مشیر صاحب قاسمی دامت برکاتہم، حضرت مولانا عطا الرحمن صاحب قاسمی دامت برکاتہم، امام و خطیب چھوٹا مومن پورا مسجد بالاپور، اور حضرت مولانا مفتی محمد انور سعید صاحب قاسمی دامت برکاتہم تشریف لا رہے ہیں. ایک اہم اپیل سبھی حضرات سے پرخلوص درخواست ہے کہ اس عظیم الشان اجلاس میں شرکت فرما کر علماء اکرام کے بیانات سے مستفید ہو. پروگرام کی مزید تفصیلات کے لیے 8857898853 پر رابطہ کر سکتے ہیں. الداعیان اراکین جمعیت علماء و احباب ملت و نوجوانان پارس تعلقہ بالاپور ضلع اکولہ مہاراشٹر. اگر ہمارے ویڈیوز آپ کو پسند آ رہے ہو تو لائک کمنٹ اور شیئر کریں، اور مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دعوت میڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.